Green fisher, split up line, split blue, split pale fellow. DNA male into blue Ewing, split pale fellow. DNA female. ٹھیک ہے. اس جوڑے کی عمر 7 سے 8 مہینے کے درمیان ہے. اس میں سے گرین اپ لائن پیل فیلو آئے گا, بلو اپ لائن پیل فیلو آئے گا, گرین پیل فیلو بھی آئے گا, بلو پیل فیلو بھی آئے گا. اور جتنے بھی بلیک آئی برڈ ہوں گے وہ سب کے سب پاسبل اسپلٹ پیل فیلو ہوں گے, چاہے وہ فشری میں ہو یا اپ لائن. جس کو چاہیے رابطہ کر لے. تھینک یو. پیل فیلو اسپلٹ بلو ڈی این اے میل انٹو پا بلو اسپلٹ پیل فیلو ڈی این اے فیمیل. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس گرین پیل فیلو, بلو پیل فیلو, پار بلو پیل فیلو یہ تینوں نکلیں گے. اور جتنے بھی گرین فشر, بلو فشر, پار بلو فشر نکلیں گے وہ سب کے سب اسپلٹ پیل فیلو ہوں گے. ٹھیک ہے. یہ جس کو جوڑا چاہیے رابطہ کر لے. نر کی عمر کوئی 7-8 مہینے کا ہے اور مادی کی عمر کوئی 11-12 مہینے کی ہے. Pablo fishery split upline split eno DNA male ring number NS072 into albino black eye split red eye DNA female ring number 477. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس البائنو ریڈ آئی اپ لائن, کریمینو اپ لائن, ڈیک اینو اپ لائن نکلیں گے یعنی مادیاں. اور جتنے بھی البائنو ریڈ آئی, کریمینو نکلیں گے, ڈیکینوز نکلیں گے وہ پاسبل اسپلٹ اپ لائن ہوں گے. جوڑے کی عمر 6 مہینے کے قریب. بلو یوونگ اسپلٹ اپ لائن اسپلٹ پیل فیلو ڈی این اے میل رنگ نمبر 250. ٹھیک ہے. اس کی عمر 7 سے 8 مہینے کے درمیان ہے. جس کو چاہیے رابطہ کر لے. تھینک یو. گرین فشر اسپلٹ اپ لائن اسپلٹ بلو پاسبل اسپلٹ پیل فیلو ڈی این اے میل رنگ نمبر 1734 انٹو گرین یوونگ اسپلٹ بلو پاسبل اسپلٹ پیل فیلو ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 307. بہت زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کے پاس ویژول پیل فیلوز اس جوڑے میں سے آ جائیں اور یہ اسپلٹ کنفرم ہو جائے. اگر یہ ہو گیا تو گرین اپ لائن پیل فیلو, بلو اپ لائن پیل فیلو لازمی نکلیں گے اگر یہ اسپلٹ کنفرم ثابت ہوتا ہے.